علیکم. ماشاءاللہ آج ٹین ڈاؤن علامہ اقبال ایکسپریس بحال ہو چکی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ پاکستان ریلوے کو سدا سلامت رکھے, اسے یوں ہی رواں دوا رکھے اور اس کے احساسوں کی حفاظت فرمائے. آمین. پاکستان زندہ باد, پاکستان ریلوے پائندہ باد. مسافر ٹرین کا انتظار کر رہے ہیں, میری دعا ہے کہ اللہ انہیں خیریت سے ان کی منزل مقصود تک پہنچائے. آمین. آج مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ہم لوگوں کی ٹرین بحال ہو گئی ہیں. مسافروں کو بہت مشکل ہو رہی تھی سفر کے لیے. السلام علیکم. آج ہم سب بہت خوش ہیں. ہماری جو ٹرینز دو مہینے سے بند تھیں, علامہ اقبال اور ملت ایکسپریس, وہ آج بحال ہو گئی ہیں. اس کے علاوہ میں خاص خواجہ سعد رفیق صاحب کی بھی بہت شکر گزار ہوں, انہوں نے ہماری اپیل پر ان کو بحال کیا. Thank you.
دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے.